السلام علیکم جی، دیکھیے میں اسکرین شیئر کر رہی ہوں، اسکرین شیئر کر رہی ہوں آپ کے ساتھ. اسکرین شیئر کر رہی ہوں میں 4B آپ کے ساتھ. میں صرف اردو فولڈر میں فائلس میں جائیں گی، میں صرف اردو فولڈر کھولیں گی، کمپریہنشن تھیوڑا مائنڈس. اچھا اس کے کل کتنے کوسچن کیے تھے آپ نے؟ فرسٹ ٹو، پہلے دو کوسچن کیے تھے ٹیچر؟ اس کے ہم نے کوئی بھی کوسچن نہیں سٹارٹ کیا. اوکے، ابھی ہم نے اس کو سٹارٹ نہیں کیا تھا، تو کوئی بات نہیں، ہم اس کو سٹارٹ کر لیتے ہیں. اس کا کوسچن ہے، کیوڑا شہر کہاں واقع ہے؟ دنیا کی کوسچن نمبر ٹو ہے، دنیا کی دوسری بڑی نمک کی کان کہاں ہے؟ کوسچن نمبر تھری، کیوڑا میں نمک کی کان کی دریافت کیسے ہوئی؟ کوسچن نمبر فور، اس کان میں کس رنگ کا نمک پایا جاتا ہے؟ کوسچن نمبر فائیو، اس کان میں کس مریض کا کس مرض کا علاج ہوتا ہے؟ ہم نے ڈسکشن تو کل کی تھی نا گرلز، فور بی ہم نے کل ڈسکشن کی تھی اس کی. جی جی، چلے پھر بسم اللہ کریں. آپ کے لیے ایک خوشخبری یہ ہے، گڈ نیوز یہ ہے کہ جو چیزیں جو کوسچن کے آنسر ہیں وہ میں نے پرومیننٹ یعنی بولڈ کر دی. اوکے، جو کوسچنس کے آنسرز ہیں وہ میں نے پرومیننٹ یا بولڈ کر دی ہیں، آپ کو زیادہ کام نہیں کرنا پڑے گا. بسم اللہ کیجیے، اسٹارٹ یور ورڈ ڈیئر ٹیچر. جی جی، بیٹا اوپر پیج پر نا اسکرول کریں، سارا اسکرول کریں، دیکھیں. ٹیچر مجھے نہیں ملے تھے. کیسے ہو سکتا ہے بھائی کہ آپ کو نہ ملے ہوں؟ یہ دیکھیے، یہ دیکھیں کمپریہنشن آ گیا. کھیوڑا مائنس، یہ دیکھیے کھیوڑا نمک کی کان نظر آیا؟ ڈیئر نظر آیا؟ آپ بتائیے تو صحیح مجھے. جی ہاں، تو اسکرول کریں گی تو مل جائے گا. میں آپ کے ساتھ ہوں، ذرا کیمرہ تو کھولیں نا، دیکھیں تو صحیح روزہ دار کیسے دکھتے ہیں. کیمراز کیمراز پلیز کیمراز. ٹیچر کوسچن نمبر 1 ریڈ کر سکتی ہیں؟ کوسچن نمبر 1، کھیوڑا مائن کھیوڑا کہاں واقع ہے؟ ویری گڈ، گڈ مارننگ زینب، حفصہ، عائزہ. کھیوڑا شہر کہاں واقع ہے؟ کوسچن نمبر 1، کھیوڑا شہر کہاں واقع ہے؟ پہلی لائن میں آپ کو اس کا آنسر ملے گا، دیکھیے ذرا. جی ویری گڈ،
हाँ जी, काम हो रहा है ना गर्ल्स? टीचर, हो रहा है। ओके, वेरी गुड। एक्सक्यूज मी टीचर जी, टीचर सवाल नंबर 3 का क्या होगा आंसर? सवाल नंबर 3 का आंसर है, खेड़ा में नमक की कान की दरियाफ्त कैसे हुई? खेड़ा में नमक की कान की दरव्याप्त कैसे हुई? देखें, इसका आंसर आपको मिलेगा 4th लाइन में,
हाँ जी हो गया बेटे, हो गया गर्ल्स, ओके इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है संडे को, ठीक है संडे को मुलाकात होती है इंशाल्लाह, अगर नहीं भी हुआ तो कोई बात नहीं, वो पहले से ऑलरेडी सॉल्व है, ठीक है इंशाल्लाह मुलाकात होती है संडे को, ओके अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।